بریکنگ نیوز کے ساتھ میں ہوں عائشہ رفیق، آپ کو آگاہ کرتے ہیں۔ سجاول سے صاحب ڈنو کی رپورٹ کے مطابق عوامی تحریک کی طرف سے تعلیم کی بہتری کے لیے ریلی نکالی گئی۔ صوبہ سندھ میں تعلیمی ایمرجنسی ہونے کے باوجود اسکولوں کی خستہ حالی کا شکار سمیت اسکول بند ہونے کے خلاف سجاول میں عوامی تحریک کی جانب سے مامو لاڈو چوک سے ضلع صدر حسین آزاد کی رہنمائی میں ریلی نکالی گئی۔ ریلی سے خطاب کرتے ہوئے رہنماؤں نے کہا، صوبہ سندھ میں تعلیم کی بدتر صورت حال ہے، صوبہ سندھ کے اسکولوں میں بنیادی کوئی سہولتیں مہیا نہیں کی جا رہی، سندھ حکومت کی جانب سے سندھ میں تعلیمی ایمرجنسی نافذ کی گئی ہے، مگر ضلع سجاول میں 400 سے زائد اسکول بند ہیں، جو اسکول چل رہے ہیں ان میں کوئی بھی بنیادی سہولت موجود نہیں ہے، بچوں کو پینے کا صاف پانی تک نہیں دیا جا رہا، کتابیں تک نہیں مل رہی۔ انہوں نے کہا کہ سندھ حکومت تعلیم کی بہتری کے لیے اقدامات اٹھائیں، بصورت دیگر عوامی تحریک سندھ کی جانب سے پورے سندھ میں احتجاج کیا جائے گا۔ متھے پرائمری اسکول بند تھے لن، انہوں میں کو اسٹاف نہ آئے، انہوں میں کو استاد نہ آئے پڑھان وارو، اتے کا بیچو نہ ان اتے۔ سبسکرائب ٹو آر چینل، کلکنگ سبسکرائب بٹن اینڈ بیل آئیکن۔